وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهما أنها قالت كانت وسادة رسول الله صلى الله عليه وسلم السلم التي يضطجع عليها من أدم حشوها ليف. هذا حديث صحيح. یہ ایسی سنت ہے کہ جس کو میں نہیں جانتا ہوں کہ دنیا میں کوئی آدمی اس کو لیے ہوئے ہے. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا وہ تکیہ جس کے اوپر آپ ٹیک لگاتے تھے اور سوتے تھے، وہ تکیہ جلد کا بنا ہوا تھا اور اس کے اندر کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی. من عدم حشوها لیف. اب تو اگر بڑی نرم روئی نہ ہو سینبھل کی تو مولانا صاحب کو نیند ہی نہیں آتی ہے. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا تکیہ تھا. ہمارے اکابر کا امتیاز یہ نہیں تھا کہ علم ان کے پاس ہے، صحیح ہے علم بہت بڑے بڑے علماء پیدا ہوئے، لیکن ایک امتیاز جو دنیا میں علماء میں نہیں پایا جاتا وہ اتباع سنت تھی. میرا تو عام طریقے پر لوگوں سے جو اکابر تھے، میری پیدائش اس کے بعد بھی میں نے حضرت تھانوی کو نہیں دیکھا اور دوسرے حضرات کو نہیں دیکھا رحمہم اللہ، حضرت رحمت اللہ علیہ کو دیکھا. اس سنت پر عمل ان کے سوا کسی اور کو میں نے نہیں دیکھا. ان کا جو تکیہ تھا اس تکیے کو وہ چمڑے کا بنا ہوا تھا اور حشوہ لیف جو یہ صورت تھی، یہی اسفار میں رہتا تھا، یہی گھر پر رہتا تھا. ظاہر ہے کہ وہ تو سخت گرمی کے اندر، اب تو یہاں لو نہیں چلتی، اس وقت تو لو چلا کرتی تھی، تو وہ سخت گرم ہو جاتا تھا، وہ تو جلد کا بنا ہوا تھا. ہم لوگ بچے تھے، ہم دیکھتے تھے کہ گرم ہے، حضرت تو اسی کے اوپر سو جاتے تھے. ہم برف کی ڈلی لے کر کے اس کے اوپر پھیرا کرتے تھے کہ اس کی گرمی ختم ہو جائے تاکہ نیند صحیح طریقے پر آئے. اسی طریقے پر وہ تکیہ جس کے اوپر گول تکیہ جس کے اوپر ٹیک لگائی جاتی تھی وہ بھی جلد کا تھا. من عدم حشوہ لیف، اتباع سنت ان حضرات کا ایسا امتیاز تھا کہ وہ دنیا کے علماء کے اندر وہ صورت نہیں پائی جاتی تھی.